السلام علیکم یا اہل القبور و انا ان شاء اللہ لہ لاحقون. یہ غزوہ بدر کے شہداء کی قبریں ہیں اور اس کے یہ پیچھے بیک گراؤنڈ میں مسجد عریش نظر آ رہی ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ لگایا تھا, اور یہ اس کے پیچھے بیٹل فیلڈ آف بدر ہے, اور یہ سامنے شہداء بدر ہے. خاص طور پہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی خاص برکتیں رحمتیں نازل ہوں ان تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین پر, جنہوں نے اپنی جان نثار کر کے اس دین کو ہمارے تک پہنچایا ہے. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا.